अस्सलाम वालेकुम मुहतरम नाजरीन। हजरत राबिया बसरी का वाक़या। हजरत राबिया बसरी की ज़िंदगी सब्र, ज़हद और मोहब्बत इलाही की अमली तफसीर थी। उनकी इब्तदाई ज़िंदगी बड़ी मुश्किलात और आजमाइशों से गुजरी। उनकी ज़िंदगी के आगाज़ और ईमान अफरोज़ वाक़यात का जिक्र किया जाता है। हजरत राबिया बसरी की पैदाइश इराक़ के शहर बुसरा में हुई। वह एक गरीब खाने से ताल्लुक़ रखती थी और अपने पैदाइश के वक्त उनके वालिदैन के पास चिराग जलाने के लिए तेल तक मौजूद न था। उनके वालिदा ने उनके पैदाइश के वक्त दुआ की, या अल्लाह, यह बच्ची तेरे सुपर्द है, उसे अपनी मोहब्बत अता फरमा। राबिया बसरी के वालिदैन का इंतकाल कम उम्री में हो गया, जिसके बाद वह गुलामी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हुई। एक जालिम आका के घर में काम करते हुए इन्होंने सख्त आजमाइश झेली, लेकिन उनका दिल अल्लाह की मोहब्बत से लबरेज था। रातों को जब सब सो जाते, वो अल्लाह के हजूर क़याम करती थी और इबादत में मसरूफ़ रहती थी। एक रात उनके आका ने उन्हें नमाज पढ़ते हुए देखा। उनके चेहरे से नूर निकल रहा था और अल्लाह के हजूर गरिया वज़ारी कर रही थी। यह मंजर देखकर उनके आका हैरान हुआ और उन्हें आज़ाद कर दिया। आज़ादी के बाद हज़रत राबिया बसरी ने दुनियावी आसाइशों को तर्क कर दिया और अपनी ज़िंदगी अल्लाह की मोहब्बत और इबादत के लिए वक्फ़ कर दी। उनका एक मशहूर कौल है कि ए अल्लाह, अगर मैं तेरी इबादत दोज़ख के खौफ से करती हूँ तो मुझे दोज़ख में डाल दे, और अगर जन्नत के लालच में करती हूँ तो मुझे जन्नत से महरूम कर दे। लेकिन अगर मैं तेरी इबादत सिर्फ तेरी मोहब्बत में करती हूँ तो मुझे अपनी ज़ात का क़र्ब अता फरमा। हज़रत राबिया बसरी की ज़िंदगी हमें सब्र, शुक्र और अल्लाह से खालिस मोहब्बत का दर्स देता है। उनका ईमान इस बात की अलामत है कि इंसान की रूहानी बुलंदी दुनियावी हालात से आज़ाद हो सकती है अगर वह अपने रब से सच्चा ताल्लुक़ कायम कर ले। हज़रत राबिया बसरी की ज़िंदगी उनकी गैर मामूली इबादत, अल्लाह की मोहब्बत में फ़ना और रूहानी मकाम से इबारत है। वो अपनी ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर अल्लाह की रज़ा और उसकी क़ुर्बत के हसूल के लिए वक्फ़ कर चुकी थी। उनकी इबादत और रियाज़त की कई ईमान अफरोज़ वाक़यात हैं जो कि बेलौस मोहब्बत इलाही और गहरे रूहानी ताल्लुक़ को ज़ाहिर करते हैं। हज़रत राबिया बसरी के दिल में अल्लाह की मोहब्बत इस कदर गहरी थी कि वह दुनियावी ताल्लुक़ात, खौफ या लालच से बिल्कुल आज़ाद थी। एक बार किसी ने उनसे पूछा, क्या आप अल्लाह से मोहब्बत करती हैं? इन्होंने जवाब दिया, हाँ, मैं अल्लाह से मोहब्बत करती हूँ, लेकिन मेरी मोहब्बत दुनियावी मोहब्बत जैसी नहीं है। यह मोहब्बत वैसी है जो दिल को हर शय से पाक कर देती है सिवाय अल्लाह के ज़िक्र के। हज़रत राबिया बसरी रातों को इबादत में गुजारती थी और दिन के वक्त रोज़े रखती थी। उनकी दुआएं और मुनाजात बहुत मशहूर हैं। एक मर्तबा इन्होंने अल्लाह से यूँ दुआ की, या अल्लाह, मेरा दिल हर शय से खाली कर दे ताकि उसमें सिर्फ तेरी मोहब्बत समा सके। एक और दुआ में कहा, ए अल्लाह, अगर मैं तेरी इबादत दोज़ख के खौफ से करती हूँ तो मुझे दोज़ख में डाल दे, और अगर जन्नत के लालच में करती हूँ तो जन्नत मुझ पर हराम कर दे। लेकिन अगर मैं तेरी इबादत सिर्फ तेरी मोहब्बत में करती हूँ तो मुझे अपनी ज़ात का क़र्ब अता फरमा। हज़रत राबिया बसरी ने अपनी ज़िंदगी में दुनियावी माल व दौलत को कोई अहमियत नहीं दी। उनके पास कोई आसाइश नहीं थी, लेकिन वह हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करती थी। एक बार किसी ने उनसे कहा, आपके पास कुछ भी नहीं है, फिर भी आप शुक्र अदा करती हैं? इन्होंने जवाब दिया, जब अल्लाह खुद मेरे साथ है तो फिर मुझे किसी चीज़ की कमी हो सकती है। एक मर्तबा शैतान उनके सामने ज़ाहिर हुआ और कहा, राबिया, तुम्हारा नमाज और इबादत ने तुम्हें कुछ नहीं दिया। इन्होंने जवाब दिया, यह मेरा काम है कि मैं अपने रब की इबादत करूं, और यह मेरा रब जाने कि वह मुझे क्या अता करता है। मेरी इबादत उसके फजल का शुक्राना है, न कि किसी इनाम के लिए। हज़रत राबिया बसरी की ज़िंदगी हमें सिखाती है कि इबादत का असल मकसद अल्लाह की मोहब्बत और उसकी रज़ा का हसूल है। दुनियावी खौफ या लालच से आज़ाद होकर सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत में डूब जाना एक बंदा मोमिन की मिराज है। उनकी ज़िंदगी यह दर्स देती है कि अल्लाह के ज़िक्र और उसकी मोहब्बत में हर मुश्किल आसान हो जाती है।
حضرت رابعہ بصری کی زندگی ان کے حکمانہ اقوال، صوفیانہ تعلیمات اور ان کی بلند روحانی مقام پر مشتمل ہے۔ ان کی باتوں اور طرز عمل نے لاکھوں دلوں کو متاثر کیا اور تصوف کی دنیا میں ایک خاص مقام عطا کیا۔ حضرت رابعہ بصری کے اقوال ان کی گہری روحانی بصیرت اور اللہ کی محبت میں ان کے مقام کو ظاہر کرتے ہیں۔ ان کے چند مشہور اقوال: جو اللہ کو پا لیتا ہے وہ رشتے پا لیتا ہے، اور جو اللہ سے دور ہو جاتا ہے وہ سب کچھ کھو دیتا ہے، چاہے دنیا کی ہر چیز اس کے پاس ہو۔ عبادت اس لیے نہ کرو کہ تمہیں جنت ملے یا دوزخ سے نجات ہو، بلکہ اس لیے کرو کہ تم اپنے رب سے محبت کرتے ہو اور اس کی رضا چاہتے ہو۔ اللہ کی راہ میں وہی عمل قبول ہوتا ہے جو خالص ہو۔ اگر دل میں کوئی اور نیت ہو تو وہ عمل محض دکھاوا بن جاتا ہے۔ دنیاوی خواہشات انسان کے دل کو اللہ کی محبت سے محروم کر دیتی ہے۔ دل کو ان خواہشات سے پاک کرنا ضروری ہے تاکہ اس میں اللہ کا نور سما سکے۔ حضرت رابعہ بصری کے نزدیک سب سے بلند مقام اللہ کی محبت میں فنا تھا۔ ان کا ہر عمل، ہر دعا اور ہر سانس اللہ کی رضا کے لیے وقف تھا۔ ایک مرتبہ ان سے کسی نے جنت اور دوزخ کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے فرمایا، میری نظر میں نہ جنت کی خوشبو کی اہمیت ہے اور نہ دوزخ کے عذاب کا خوف، میرا مقصود صرف اللہ کی ذات ہے۔ حضرت رابعہ بصری نے نہ صرف اللہ سے محبت کی بلکہ لوگوں کے ساتھ بھی محبت اور درگزر کا برتاؤ کیا۔ ایک بار کسی نے ان کی توہین کی تو انہوں نے فرمایا، اگر تم میری رائے دیکھتے ہو تو یہ اللہ کی عطا کردہ حکمت ہے کہ اس نے تمہیں میری کچھ کمزوریاں دکھا دی۔ میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ وہ تمہیں میری باقی کمزوریاں بھی دکھا دے تاکہ تم میرے لیے دعا کر سکو۔ حضرت رابعہ بصری کی دعائیں نہایت پر اثر تھی۔ روایت ہے کہ ایک بار ایک قطع کے دوران لوگ بارش کے لیے دعا کرنے نکلے لیکن کوئی بارش نہ ہوئی۔ پھر حضرت رابعہ بصری نے اللہ کے حضور دعا کی اور کہا، اے اللہ، تو اپنے بندوں کو بھوکا نہیں رکھ سکتا، ان پر رحم فرما اور بارش نازل فرما۔ اسی وقت بارش شروع ہو گئی۔ حضرت رابعہ بصری کا یہ واقعہ اللہ کی محبت، اخلاص اور لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کا درس دیتا ہے۔ ان کی زندگی یہ بتاتی ہے کہ اللہ کے قریب وہی شخص ہو سکتا ہے جو اپنی زندگی کو خالصتاً اس کی رضا کے لیے وقف کر دے اور دنیاوی خواہشات سے بلند ہو۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی نہ صرف زہد و تقوی اور محبت الہی سے بھرپور تھی بلکہ ان کی کرامات نے بھی ان کے بلند روحانی مقام کو ظاہر کیا۔ ان کی وفات کا واقعہ بھی ان کی غیر معمولی روحانی عظمت کو نمایاں کرتا ہے۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کی کرامت ان کے روحانی مقام کی تصدیق کرتی ہے۔ ان کے چند مشہور واقعات: خشک زمین پر نماز۔ ایک مرتبہ حضرت رابعہ بصری کسی مقام پر جا رہی تھی۔ راستے میں ایک بزرگ نے ان سے کہا، رابعہ، آؤ پانی پر نماز پڑھتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اللہ کے دوست کیا کر سکتے ہیں۔ حضرت رابعہ بصری نے جواب دیا، پانی پر نماز پڑھنا کوئی کمال نہیں، یا تو مچھلیاں بھی کر سکتی ہیں۔ اصل کمال تو یہ ہے کہ انسان اپنے دل کو اللہ کی محبت سے بھر دے اور اس کی عبادت خالص نیت سے کرے۔ حضرت رابعہ بصری کے گھر میں ایک مرتبہ ان کی عبادت کے دوران فرشتے ظاہر ہوئے اور ان کے لیے نورانی روشنی لے کر آئے۔ انہوں نے کہا، اے اللہ کے فرشتوں، تمہیں یہاں آنے کی ضرورت نہیں، میرے دل میں وہ نور موجود ہے جو تمہاری روشنی سے زیادہ روشن ہے۔ ایک رات کسی نے حضرت رابعہ بصری کے گھر کی چھت پر نور دیکھا جو آسمان تک جا رہا تھا۔ لوگوں نے اس کے بارے میں سوال کیا تو انہوں نے فرمایا، یہ میرا رب جانتا ہے کہ میں اس کی محبت میں کیا کچھ کرتی ہوں اور یہ روشنی اس محبت کا اثر ہے۔ حضرت رابعہ بصری نے اپنی پوری زندگی اللہ کی عبادت اور اس کی رضا کے حصول میں گزاری۔ حضرت رابعہ بصری کی وفات سے پہلے انہوں نے اپنے چاہنے والوں سے کہا، میری قبر پر پھول نہ چڑھانا اور نہ کوئی چراغ جلانا، کیونکہ جو دل اللہ کی محبت سے منور ہو اسے کسی اور روشنی کی ضرورت نہیں۔ وفات کے وقت بھی ان کا ذکر اللہ سے منقطع نہیں ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ ان کے آخری الفاظ یہ تھے، اے اللہ،
میں تجھے اپنی تمام زندگی میں چاہا اور اب بھی تجھ ہی کے جانب آ رہی ہوں۔ حضرت رابعہ بصری کی وفات کے بعد بھی ان کی تعلیمات اور کرامات لوگوں کو راہ دکھاتی رہی۔ ان کا مزار عراق کے شہر بصرہ میں موجود ہے، جہاں لوگ ان سے روحانی فیض حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں۔ اس ویڈیو سے ہمیں یہ سبق ملتی ہے کہ حضرت رابعہ بصری کی کرامات اور وفات کا واقعہ ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ اللہ کی محبت میں ڈوبی ہوئی زندگی ہر قسم کے معجزات سے بڑھ کر ہوتی ہے۔ انہوں نے سکھایا ہے کہ اصل کمال اللہ سے قربت حاصل کرنا ہے اور اسی میں دنیا و آخرت کی کامیابی ہے۔ ایسے ہی اسلامی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔